बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरी तरावी और आधा सपारा, आयत नंबर 211, 210 और 211, इसकी मैं चीदा चीदा तफसीर बयान करूँगा। इसमें मज़ामीन तो बहुत लंबे हैं, बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन कुछ मज़ामीन जो हैं उस पर मैं ज़रूर बात करूँगा। सल बनी इसराइल, आयत नंबर 10वां शुरू होता है कि आप बनी इसराइल से पूछिए, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से, कि अल्लाह ताला ने उनको कितनी रोशन दलीलें अता की। कम आतैनाहुम मिन आयतिन बय्यिना, कितनी रोशन दलीलें अल्लाह ताला ने उनको अता की। और नेमत के मिलने के बाद उन्होंने नेमत को बदल दिया, और फिर अल्लाह ताला ने, चूँकि वो कुफरान नेमत हुए, अल्लाह ताला ने उन पर बहुत बड़ा दर्दनाक अज़ाब नाज़िल किया। उसके बाद कुछ आयतें ऐसी हैं कि अल्लाह ताला ने आयत नंबर, फॉर एग्ज़ाम्पल 217 है, और आयत नंबर 214 है। यस आलूनका के लफ्ज़ के साथ आगाज़ किया कि है हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे पूछते हैं क्या खर्च करें, माज़ा युनफ़िकून, आप फरमा दें खर्च करो जो कुछ तुम्हें अल्लाह ने दिया, फ़लिल वालिदैन, वालिदैन के ऊपर खर्च करो, वल अक़रबीन, रिश्तेदारों पर खर्च करो, वल यतामा वल मसाकीन वब्न सबील, मस्कीनों पर, मुसाफिरों पर। और जो कुछ भी तुम अल्लाह की राह में नेकी करोगे ना, फरमाया फ़इन्नल्लाह बि अलीम, अल्लाह ताला उसको जानता है। तो खर्च करने का अल्लाह पाक ने हमें बताया कि वो घर से शुरू होता है, वालदान पर, भाइयों पर, बहनों पर, रिश्तेदारों पर, फिर यतीमों और माशरे के लोगों पर। और इसलिए एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है कि सदका और ज़कात रिश्तेदारों को देना, अगर वो डिज़र्विंग हैं, हकदार हैं ज़कात और सदका लेने के, तो उसको दोहरा सवाब, एक सदका ज़कात खैरात का सवाब, और दूसरा रिश्ता जोड़ने का, सिला रहमी का सवाब है। और हम मुआशरे के गरीबों यतीमों को देना सिर्फ एक सवाब होता है। तो खर्च करना नेकी, इंसान जो अपने ख़ानदान पर खर्च करता है, अल्लाह ताला उस पर भी इसको अता करता है। उसके बाद बड़ी खूबसूरत आयत नंबर 216 में एक मज़मून बयान हुआ कि हो सकता है कि अल्लाह ताला ने तुम पर जहाद फास किया, हो सकता है कि तुम एक चीज़ नापसंद करो, वह आसान तकरहु शैया व हुवा खैरुल लकुम, तुम्हारे हक़ में वो बेहतर हो, वह आसा अन तुहिब्बु शैया व हुवा शर्रुल लकुम, और हो सकता है कि तुम एक चीज़ चाहो, मोहब्बत करो कि ऐसा हो जाए, लेकिन उसके अंदर तुम्हारे लिए चूँकि शर होता है, तुम जानते नहीं हो, अल्लाह ताला वो की ज़ात जानती है, तो वो तुम्हें चीज़ नहीं मिलती। वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून, अल्लाह ही है जो सब कुछ जानने वाला है, हकीकत हाल अल्लाह ही जानता है, तुम नहीं जानते। तो बेशुमार ज़िंदगी में हम दुआ करते हैं, दुआ कबूल नहीं होती, हम कहते हैं दुआ फ़ौरन कबूल नहीं हो रही, बच्चे बच्चे का रिश्ता हुआ, नौकरी हुई, हमें कोई चीज़ मिली नहीं, तो लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, परेशान होते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, हमारी मर्ज़ी के बगैर हुआ, ऐसा क्यों नहीं हो रहा हो। तो बंदा चाहता है अपनी ख्वाहिश और मर्ज़ी के मुताबिक हो। इस आयत में हमें यह दर्स दिया गया कि इंसान का चाहना ज़रूरी नहीं है कि उसमें खैर हो, भला हो। शायद कुछ अल्लाह ताला ने उसमें नुकसान रखा हो, और हम जो चाह रहे हैं, चूँकि अल्लाह जानता है वो हमें मिल नहीं रहा। तो इंसान दुआ ज़रूर करे, कोशिश करे, जिद्दोजहद करे, एफ़र्ट्स करे, लेकिन अगर एफ़र्ट्स, जिद्दोजहद, कोशिश के बावजूद रिज़ल्ट नहीं मिलता, वो चीज़ मिलती नहीं है, रिज़ल्ट उल्टा होता है, तो उसमें खैर का पहलू ये होता है कि इंसान अल्लाह ताला की ज़ात पर छोड़ दे। अल्लाह ताला की ज़ात ही बेहतर जानती है हकीकत हाल क्या है, तो अल्लाह ताला जो बेहतर होगा वो करेगा। ये सोच बंदा मोमिन को बड़ी तकवीत देती है। आगे जाकर फिर 13वें 14वें रुकू में तलाक का जिक्र है कि तलाक बायना, तलाक रजी, बायना और मुग़ालज़ा कैसी होती है। फिर बच्चों को दूध बनाने का मसला, उसकी बात होती है। फिर आगे मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र होता है। तीसरा सपारा जब हम शुरू करते हैं, तो तीसरे सपारे के बिल्कुल शुरू में एक खूबसूरत आयत, जिसे आयतुल कुर्सी कहा गया है, आयत नंबर 256, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। और ये सुफिया फरमाते हैं कि यह आयतुल कुर्सी इसमें आज़म है, और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। बहुत सारी हदीस का मैं मफ़हूम बयान करता हूँ कि नमाज के बाद ये पढ़ी जाए, और नमाज के बाद अगर इंसान हर नमाज के बाद ये पढ़े, तो इंसान को मरने से पहले ही वो जन्नत के अंदर अपना ठिकाना देखेगा। इस तरह की इसका मफ़हूम है। मतलब यह है कि आयतुल कुर्सी अल्लाह ताला का कलाम, अल्लाह ताला का खूबसूरत नाम, और अल्लाह का इसके अंदर सिफ़ात का ज़िक्र है, अल्लाह की बादशाहत का ज़िक्र है। बड़ी खूबसूरत आयत। ये आयतुल कुर्सी पढ़ने से अगर बंदा को डरता है, रात को नींद नहीं आती, ये अगर पढ़ी जाए तो इंसान को नींद भी आती है, डर और खौफ दूर होता है। और जैसे जिन वगैरह शयातीन हैं, ये पढ़ने से अगर किसी को कोई मसला हो, तो बंदा पढ़े बवुज़ू होकर नमाज के बाद, तो ये मसला दूर हो जाता है। उसके बाद आयत नंबर 258 पर अल्लाह ताला ने एक और मज़मून का आगाज़ किया, बड़ा खूबसूरत,
کہ یاد کرو ابراہیم علیہ السلام، کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک نے طاقت دی، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے دور میں جو بندہ تھا ایک غالباً جو ہے وہ نمرود تھا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تارا الی الذی حاج ابراہیم، کیا نہیں دیکھا آپ نے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس جس نے جھگڑا کیا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ان کے رب کے بارے میں، اس وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بادشاہ دی تھی، تو وہ کافر تھا، اللہ پاک نے اس کو بادشاہی دی تھی، یعنی ملک دیا تھا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے جب کہا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے، جو موت بھی دیتا ہے، کہتا ہے میں بھی زندگی دیتا ہوں، میں بھی موت دیتا ہوں، تو ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا میرا جو رب ہے وہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تو رب ہے استغفر اللہ معاذ اللہ اپنے آپ کو خدا کہتا ہے، تو ذرا مغرب سے نکال کر دیکھ، کیا ایسا کر سکتا ہے؟ قرآن کہتا ہے فَبُہِتَ الَّذِي کفر، کہ وہ اس کے ہوش اڑ گئے، اور واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اس کے بعد اللہ پاک نے بڑی خوبصورت ایک اور آیت کا ذکر کیا، آیت نمبر 259 میں، کہ اللہ پاک نے کہا، ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ باری تعالیٰ مجھے یقین ہے میں تیرا حبیب ہوں، تیرا خلیل ہوں، تو میرا رب ہے اور میں تیرا پیارا ہوں، باری تعالیٰ مجھے تو یہ علم ہے، یقین بھی ہے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ باری تعالیٰ اطمینان قلب کے لیے تو کیسے زندگی دیتا ہے اور کیسے موت دیتا ہے۔ تو رب تعالیٰ نے اس کا ترجمہ کرتا ہوں، فرمایا یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا ہے میرے پروردگار دکھا دے مجھے تو کیسے زندہ فرماتا ہے مردوں کو، فرمایا ہے ابراہیم کیا تم اس پر یقین نہیں رکھتے؟ عرض کی ایمان تو ہے، لیکن سوال اس لیے کیا تاکہ میرا دل لیطمئن قلبی، میرا دل مطمئن ہو جائے۔ فرمایا پکڑ لے 4 پرندے، پھر ان کو فسرہن الیک، کہ ان کو اپنے ساتھ مانوس کر، پیار محبت کر ان کے ساتھ، اور پھر جب ان کو پیار محبت مانوس کر لے پھر ان کو آگے تفسیر میں آتا ہے کہ ان کو اس کو ذبح کر، ان کی جو بوٹیاں ہیں گوشت ہیں اس کو مکس کر دے، مکس کرنے کے بعد ثم جعل علی کل جبل منہن جزعا، پھر ان کا ایک ایک جز، ایک ایک بوٹی، وہ جو گوشت ہے مختلف پہاڑوں پر رکھ دے، پھر ثم ادعوہن یأتینک سعیا وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِیزٌ حکیم، پھر تو ان کو جب ٹکڑے رکھنے کے بعد اپنی طرف بلا، دعوت دے، وہ تیرے پاس دوڑتے ہوئے چلے آئیں گے، یقین کر لے کہ اللہ تعالیٰ ہی غالب ہے، حکمت والا ہے۔ تو ایسا ہی ہوا، مفسرین نے لکھا ہے ابراہیم علیہ السلام نے پرندے ان کو ذبح کیا، مانوس کیا، پہلے ان کے ٹکڑے مختلف پہاڑوں پر رکھ دیے، اور پھر ان کو اللہ پاک کی اذن سے بلایا، وہ اڑتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام کی طرف آئے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو علم الیقین تو تھا، فرمایا عین الیقین کے لیے انہوں نے یہ سوال کیا، اور لیطمئن قلبی، تو اس سے مفسرین فرماتے ہیں کہ اطمینان قلب کی خاطر اپنے استاد مرشد کسی بڑے سے سوال کرنا جائز ہے۔ اس کے بعد رب تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرنے کے بارے میں فرمایا کہ ایسے ہے کہ جیسے ایک دانہ اس سے ایک بالی ہوگی، اور ایک بالی کے ساتھ آگے 7 بالیاں ہوگی، اور ان 7 میں 100 دانہ ہوگا، یعنی مطلب 700، ایک دانہ سے 700 دانے حاصل ہوئے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر انسان ایک نیکی کرتا ہے تو 10، اگر خالص ہے اور اخلاص کے ساتھ اگر نیکی کرتا ہے، ایک خرچ کرتا ہے روپیہ یا پاؤنڈ، ایک پیسہ خرچ کرتا ہے، جتنی اس کی نیت ہوگی تو اللہ تعالیٰ 700 کا اس کو درجہ اور ثواب اس کو عطا کرتا ہے۔ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم، اللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ اگر چاہے تو اس کو بڑھا دیتا ہے، بڑا وسیع بخشش والا ہے۔ آگے فرمایا آیت نمبر 261 میں، 262 میں، 263 میں بڑا خوبصورت مضمون ہے کہ جب تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو، لوگوں، یتیموں، فقیروں، غریبوں، رشتہ داروں کی مدد کرو، تو احسان نہ جتلاؤ۔ احسان جتلانے سے سارا مال، ساری نیکی ضائع ہو جاتی ہے۔ دکھلاوا، جیسے آج کل ہم کرتے ہیں، جنازہ دکھلاوے کے لیے، نمود و نمائش کے لیے، جہیز دکھلاوے کے لیے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، ختم درود کوئی چیز وہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، زرق برق لباس لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، بڑی کوٹھی، بڑا بنگلہ، ھذا من فضل ربی، لوگ خوش ہوں گے، بڑا مکان ہے، بڑی گاڑی، لوگ خوش ہوں، تو ہماری زندگی کا مطمع نظر لوگ خوش ہوں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ لوگ کبھی بھی خوش نہیں ہوتے۔ کاش اگر ہم یہ سوچیں کہ ہم اللہ کو کیسے خوش کر سکتے ہیں۔ لوگوں کو خوش کریں گے یہ ریاکاری ہے، دکھلاوا ہے، لوگ کچھ بھی دے نہیں سکتے، تعریف کریں گے، ساتھ ہی 2-4 قدم دور جا کر وہ گالی بھی دیں گے، تنقید بھی کریں گے، منفی باتیں کریں گے۔ لوگ کسی کو، انسان کیا دے سکتا ہے؟ انسان زندگی میں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرے تو وہی ذاتیں عطا کرنے والی ہیں۔ فرمایا آیت نمبر 262 میں، اچھی بات کرنا، غلطی معاف کر دینا،
اس صدقہ سے بہتر ہے جس کے پیچھے دکھ پہنچایا جائے۔ اللہ تعالیٰ بڑے ہی بے نیاز ہے، بڑے علم والا ہے۔ فرمایا آیت نمبر 264، بڑی خوبصورت بات، فرمایا ہے ایمان والو مت ضائع کرو اپنے صدقوں کو احسان جتلا کر اور دکھ پہنچا کر اس آدمی کی طرح جو خرچ کرتا ہے اپنے مال لوگوں کو دکھانے کے لیے اور یقین نہیں رکھتا یوم آخرت پر اور قیامت پر۔ فرمایا اس کی مثال ایسی ہے جیسی کوئی چکنی چٹان ہو جس پر مٹی پڑی، پھر برسے اس پر زور کی بارش اور چھوڑ جائے اسے چٹیل صاف پتھر کو۔ ریاکار بندہ کچھ حاصل نہیں حاصل کر سکے گا، جو اس نے کمایا یعنی وہ ضائع ہو جائے گا، اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو اور کفار کافروں کو ہدایت نہیں دیتا۔ تو صدقہ خیرات کو نیکی کرنے سے دکھلاوے کے لیے صدقہ خیرات ضائع ہو جاتا ہے۔ پھر آگے جا کر سورہ بقرہ میں آئے 30 پارے کے 5ویں رکوع میں اللہ پاک نے سود کو حرام قرار دیا۔ پھر اس کے بعد قرآن پاک کی سب سے بڑی جو آیت ہے اس میں اللہ پاک نے فرمایا اگر تم لین دین کرو تو لکھ لیا کرو، اگر تم نہیں لکھ سکتے اس کی تفسیر یہ ہے لکھنے والے سے لکھا لیا کرو، تو چیزیں لکھ لی جائیں تو وہ ریکارڈڈ ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے بعد گواہی کا ذکر ہے، اس کے بعد آخری جو سورہ بقرہ کی آیتیں ہیں بڑی خوبصورت آیتیں ہیں، اور پھر اللہ پاک نے زمین و آسمان کی بادشاہت کا مالک اللہ پاک نے فرمایا کہ وہ اللہ ہے، جس کو چاہتا ہے وہ بخشتا ہے۔ پھر بڑی خوبصورت دعا کا ذکر ہے کہ رب تعالیٰ ہمیں معاف کر دے، تو ہماری مدد فرما، ہماری بخشش فرما۔ ان آیات کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کا اختتام کیا، اور سورہ بقرہ قرآن پاک کی سب سے بڑی لمبی صورت ہے، اور پورے قرآن پاک کے جو مضامین ہیں اللہ پاک نے سورہ بقرہ کے اندر ان کو رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ جزاک اللہ خیر۔ انشاءاللہ کل سورہ آل عمران شروع کریں گے۔